حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، وما انزل اللہ من داء الا ولہ دواء فعلیکم بلبان الباکری فانہا ترمم من کل شجر۔ اللہ تعالی نے ہر بیماری کے لیے دوا نازل فرمائی ہے، بس تم گائے کا دودھ پیا کرو، کیونکہ یہ مختلف درختوں پر چرتی ہے۔